الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين، ونبلو أخباركم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ابتلاء اور امتحان اور آزمائش یہ اللہ رب العزت کی جانب سے ایک دستور ہے، ایک قانون ہے. وہ اس دنیا میں اپنے بندوں کا امتحان لیتا رہتا ہے، اور یہ امتحان اور آزمائش مختلف شکلوں میں، صورتوں میں ہوتا ہے. کئی طریقے سے اللہ تعالی بندوں کو مصیبتوں میں گرفتار کرتا ہے. آفتیں آتی ہیں، بلائیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، اور بالخصوص اللہ رب العزت اپنے جو اس کے مقرب ترین بندے ہیں ان کو دوسروں کے مقابلے میں اس آزمائش کی بھٹی میں زیادہ تپاتا ہے، اور ان کا امتحان زیادہ سخت طریقے سے لینا چاہتا ہے. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ، جن کا ذکر خیر چل رہا تھا، جن کی زندگی کے کچھ حالات واقعات آپ کے سامنے اس سے پہلے رکھے گئے تھے، اسی سلسلے کو برقرار رہتے ہوئے میرے سامنے آج بھی امام احمد ابن حنبل کی زندگی کی، اور یہ کہیے کہ اسلامی تاریخ میں اتنی بڑی آزمائش کی جو امام احمد ابن حنبل کی ہوئی ہے، بہت کم ایسی مثالیں ملتی ہیں. امام احمد ابن حنبل ہی نے ایک حدیث اپنی مسند میں روایت کی ہے، جس کا تعلق بندوں کی آزمائش اور ان کے امتحان سے. آخری آزمائش اور امتحان آتے کیوں ہیں؟ اللہ تعالیٰ بندوں کو مصیبتوں میں گرفتار کیوں کرتا ہے؟ امام ترمذی نے حدیث کی روایت کی ہے، اور امام احمد نے بھی. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، قلت یا رسول اللہ، کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول، ای الناس اشد بلاء، لوگوں میں سب سے زیادہ سخت آزمائش کس کی ہوتی ہے، کون لوگ ہیں؟ قال الانبیاء، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبیوں اور رسولوں کی سب سے سخت آزمائش ہوتی ہے. اور اگر ہم انبیاء اکرام کی سیرت پڑھیں گے تو ہم کو اس کا اندازہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے جو مقرب ترین یہ بندے ہیں، نبی ہیں، رسول ہیں، کس کس طرح کی بڑی سے بڑی آزمائش سے دوچار ہوئے اور گزرے ہیں. نوح علیہ السلام سے لے کر
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک اور بالخصوص ان سارے نبیوں اور رسولوں میں نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اگر ہم پڑھیں گے تو ہم کو اندازہ ہوگا کہ کس طریقے سے ان کی سخت سے سخت آزمائش ہوئی ہے. تو سب سے زیادہ آزمائش نبیوں کی ہوتی ہے، اس کے بعد فرمایا ثم الصالحون، اور پھر نیک اور شریف لوگوں کی آزمائش سخت ہوتی ہے جو نبیوں کی پیروی کرنے والے ہوتے ہیں، ان کے طریقے پر چلنے والے ہوتے ہیں، صحیح راستے کو اختیار کرنے والے ہوتے ہیں، ان کی آزمائش ہوتی سخت ہوتی ہے. اور پھر اس کے بعد فرمایا فالام ثم الامثل فالامثل من الناس، پھر لوگوں میں جو اور کچھ بہتر لوگ ہوتے ہیں ان کی سخت آزمائش ہوتی ہے، پھر کچھ اور اچھے لوگ ہوتے ہیں ان کی آزمائش ہوتی ہے. تو اس طریقے سے بندوں کی آزمائش اور ان کا امتحان ہوتا رہتا ہے. آخر یہ امتحان کیوں ہوتا ہے اور اس کا معیار کیا ہے، اس کی کسوٹی کیا ہے، اس کا پیمانہ کیا ہے، وہ آگے اللہ کے رسول نے ذکر فرمایا ہے. یبتلا الرجل علی حسب دینہ، انسان کی آزمائش اس کے دین کے اعتبار سے ہوتی ہے کہ وہ دینداری میں کیسا ہے، اس کا ایمان کیسا ہے، کمزور ایمان والا ہے یا قوت والے ایمان والا ہے، اس کا ایمان کمزور ہے یا مضبوط ہے یا پختہ ہے، کیسا ایمان ہے، کیسا دین ہے اس کا، دین کے اعتبار سے اس کی آزمائش ہوتی ہے. فَإِنْ كَانَ فِي دِينِهِ صَلَابَةٌ، اگر انسان کے دین میں سلامت ہوتی ہے، سختی ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، تو کہا کہ زیدہ فی بلائی ہی، اس کی آزمائش میں اضافہ کر دیا جاتا ہے، اس کی مشکلات، اس کی پریشانیاں اور زیادہ سخت ہوتے ہیں. وَإِنْ كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّةٌ، اگر انسان کے دین میں کمزوری پائی جاتی ہے، فَخُفِّفَ عَنْهُ، تو اس کی آزمائش اور اس کے امتحان میں تخفیف ہو جاتی ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخر اللہ تعالی خاص طور سے اپنے مقرب ترین بندوں کی اتنی سخت آزمائش لیتا کیوں ہے، امتحان ہوتا کیوں ہے؟ کہا وَمَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْعَبْدِ حَتَّى يَمْشِيَ عَلَى ظَهْرِ الْأَرْضِ لَيْسَ عَلَيْهِ خَطِيئَةٌ، بندے پر مصیبتیں آتی رہتی ہیں، آزمائش پر آزمائش ہوتی رہتی ہے، یہاں تک کہ اس کی حالت کیفیت یہ ہو جاتی ہے کہ وہ زمین پر چلتا ہے تو اس کے اوپر کوئی گناہ باقی نہیں رہ جاتا ہے. یہ جو آزمائشیں آتی ہیں یہ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو مٹانے کے لیے آتی ہیں، کم کرنے کے لیے آتے ہیں، تاکہ دنیا ہی میں ان کی تلافی ہو جائے، اور ان مصیبتوں پر صبر کرنے کے نتیجے میں جب اللہ تعالیٰ کی یہاں جائیں تو اور زیادہ اجر و ثواب کے مستحق بنے. تو اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں یہ حساب و کتاب برابر کر دینا چاہتا ہے تاکہ آخرت میں جانے کے بعد آپ کا مواخذہ نہ ہو سکے. اللہ تعالیٰ کا مقصد یہ ہے، جن بندوں سے اللہ تعالیٰ بے پناہ محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، انہیں اسی قدر آزماتا بھی ہے اور امتحان بھی لیتا ہے. اسلامی تاریخ کی ایک بڑی آزمائش، ایک بڑا امتحان امام احمد بن حنبل کا ہوا ہے، اور اس امتحان کا پس منظر یہ ہے کہ جب عباسی خلیفہ امین کو قتل کر دیا جاتا ہے، اور امین کے قتل ہونے کے بعد اس کا بھائی مامون خلافت کی باگڈور سنبھالتا ہے، تو اس وقت ایک باطل فرقہ، ایک گمراہ فرقہ پہلے سے، ایک صدی پہلے سے چلا آ رہا تھا، اس کے افراد حرکت میں آ جاتے ہیں، سرگرم ہو جاتے ہیں، اور خلیفہ وقت کے دل و دماغ پر سوار ہو جاتے ہیں، اور اس فرقے کا نام ذکر کیا جاتا ہے معتزلہ، معتزلہ کے نام سے یہ فرقہ جانا جاتا ہے.
اس فرقے نے اہل سنت والجماعت کے عقیدے سے ہٹ کر اپنے کچھ اصول بنائے اور ان اصولوں میں سے ایک اہم اصول توحید کا اصول بنایا جبکہ یہ توحید پہلے سے اہل سنت والجماعت کے یہاں موجود تھی اور جس کا مختصر طور سے مفہوم یہ تھا توحید کا معنی یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات اور اس کے تمام اسماء اور صفات میں ایک جانے ربوبیت میں اس کو ایک جانے الوہیت میں اس کو ایک جانے یہ اہل سنت والجماعت کے نزدیک توحید کا ایک مختصر معنی ہے مختصر مفہوم ہے لیکن اس فرقے نے توحید کا معنی یہ بیان کیا کہ ہم اللہ کی ذات کو تو مانیں گے لیکن اللہ تعالیٰ کی صفات کو نہیں مانیں گے اللہ تعالیٰ سننے والا ہے اہل سنت والجماعت مانتے ہیں لیکن ہم اس کو نہیں مانیں گے اللہ تعالیٰ علیم ہے جاننے والا ہے اہل سنت والجماعت اس کو مانتے ہیں ہم اس کو نہیں مانیں گے کیوں نہیں مانیں گے ان کے دماغ میں عقل میں یہ بات آئی عقلی دھوئے دوڑائے اور کہا کہ اس سے مخلوق سے تشبیہ لازم آتی ہے ایک مخلوق ایک انسان بھی سنتا ہے اور ایک انسان بھی جانتا ہے اس کو بھی علم ہوتا ہے دونوں میں تشبیہ لازم آتی ہے اس لیے ہم اللہ کی ذات کو تو مانیں گے لیکن اس کی صفات کو تسلیم نہیں کریں گے اور یہیں سے یہ نقطہ پیدا کیا کہ قرآن کریم یہ کلام الہی نہیں ہے اس لیے کہ اگر ہم کلام الہی مانتے ہیں تو اس سے تشبیہ لازم آتی ہے کہا کہ اس صفت کو صفت کلام کو جو اللہ تعالیٰ کی صفت کلام ہے اور آج کل بھی ہمارے یا مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں پختہ عقیدہ رکھتے ہیں بلکہ قرآن کو کلام پاک کہتے ہیں اللہ رب العزت کا یہ پاک کلام ہے لہذا کیسے اس بات کو مان لیا جائے تسلیم کر لیا جائے ایک فرقے کے کہنے کی وجہ سے یہ اللہ کا کلام نہیں ہے کہا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ یہ مخلوق ہے ہم کلام نہیں مانیں گے یہ فکر اس فرقے خلیفہ وقت کے دل و دماغ میں راسخ کرنے کی کوشش کی اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ خلیفہ وقت اس فکر سے متاثر ہوا ابتدا میں اس کو تردد ہوا کہ آخر اہل سنت والجماعت سے ہٹ کر اس عقیدے کو عام کیا جائے یا نہ عام کیا جائے لوگوں میں اس کا اعلان کیا جائے یا نہ اعلان کیا جائے لیکن مسلسل اس فرقے کے جو بڑے بڑے لوگ تھے گمراہ لوگ انہوں نے کوشش کر کے اس بات کے لیے مامون کو تیار کر لیا کہ آپ اعلان کرا دیجئے کس چیز کا اعلان کرا دیجئے اس بات کا کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے یہ مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے جس طریقے سے بہت ساری مخلوقات ہیں آپ مخلوق ہیں ہم مخلوق ہیں اس کائنات کی ساری چیزیں اللہ نے بنائی ہیں مخلوق ہیں یہ اعلان کرا دیجئے لوگوں کے اندر لہذا خلیفہ وقت میں متاثر ہو کر یہ خط لکھوایا مامون نے سارے لوگوں کے لیے یہ لازمی بات ہوگی کہ وہ یہ عقیدہ رکھیں کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں مورخین لکھتے ہیں 218 ہجری میں مامون نے ایک خط لکھا کس کو لکھا ہے اس وقت بغداد کا جو گورنر تھا اسحاق ابن ابراہیم اس کو خط لکھا کیا لکھا اَن يَجْمَعَ مَن بِحَضْرَتِهِ مِنَ الْقُزَاتِ وَالْعُلْمَائِ جتنے بھی اسلامی سلطنت میں اور خاص طور سے بغداد میں جو علماء کرام ہیں اور جو قاضی ہیں جو جج ہیں پڑھے لکھے لوگ ہیں ان سب کو اکٹھا کرو اور اکٹھا کرنے کے بعد ان سے یہ لازمی طور سے اس بات کا اقرار کرواؤ کہ قرآن یہ کلام الہی نہیں ہے اور کہا کہ وَمَنْ أَبَى حَبَسَهُ وَوَزَلَهُ وَقَتَلَهُ اور جو شخص کتنا ہی بڑا عالم دین ہو امام ہو وقت کا جو شخص اس فکر اس عقیدے کو قبول کرنے سے انکار کر دے اس کو نظر بند کرنے کی
قید میں ڈالنے کی، اس کے عہدے اور منصب سے ہٹانے کی، اور مزید یہ کہ آخری طور پر اس کو قتل کرنے کی بھی اجازت ہوگی. یعنی جو شخص اس عقیدے کو تسلیم نہیں کرے گا اس کے ساتھ یہ سلوک کیا جانا چاہیے. تو اس خلیفہ نے یہ فرمان جاری کرا دیا، جبکہ اس کے بزرگوں کا حال یہ تھا، اس کے باپ کا حال ہارون رشید کا یہ بیٹا ہوتا ہے، ہارون رشید کا حال یہ تھا کہ ہارون رشید کو جب یہ خبر پہنچی معتزلہ اس گمراہ فرقے کے ایک شخص نے جب یہ اعلان کرنے کی کوشش کی اور لوگوں میں عام کرنے کی کوشش کی اس بات کو کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ مخلوق ہے، تو ہارون رشید نے کہا تھا علیہ ان اظفرنی اللہ لاقتلنہ قتلۃ ما قتلتها احدا قط، کہ اگر اللہ تعالی نے مجھے یہ موقع دیا کہ جس شخص نے یہ اعلان کیا ہے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، اگر میری گرفت میں آ گیا تو میں اسے اس طریقے سے قتل کروں گا کہ کسی کو میں نے آج تک اس طریقے سے قتل نہیں کیا ہے. تو بزرگوں کا یہ حال تھا. اس سے پہلے بنو امیہ کے خلفاء گزرے، ان کا بھی حال یہی تھا، وہ اس عقیدے کے ماننے والوں کو تسلیم نہیں کیا انہوں نے، بلکہ ان کو سزائیں دینے کی کوشش کی. لیکن اس بیٹے نے آ کر اہل سنت والجماعت کا جو مسلمہ عقیدہ تھا اس کے خلاف یہ اعلان کروا دیا. لہذا اس اعلان کے ہونے کے بعد علماء کرام تین گروہ میں، تین جماعتوں میں تقسیم ہو گئے. ایک تو وہ طبقہ علماء کا جنہیں آپ علماء سو کہہ سکتے ہیں، علماء مصلحت کہہ سکتے ہیں، عہدے اور منصب والے علماء کہہ سکتے ہیں. حکومت کا اعلان آنے کے ساتھ ہی انہوں نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ ٹھیک ہے، خلیفہ وقت جو اعلان کر رہا ہے اور جس عقیدے کو لوگوں سے منوانا چاہتا ہے وہ عقیدہ ٹھیک ہے، درست ہے، مکمل تائید خلیفہ وقت کی کر دی. علماء سو کا ایک گروہ تو یہ تھا. علماء کرام کا ایک گروہ وہ رہا جس نے کہا دورس نتائج اس عقیدے کو تسلیم کرنے کے سوچے، جس نے کہا کہ ہم کسی بھی صورت میں اس عقیدے کو تسلیم نہیں کریں گے، اس کو نہیں مانیں گے. اور ایسے لوگوں کی تعداد گنی چنی بتائی جاتی ہے. ان کی تعداد بعض مورخین نے 5 ذکر کی ہے، بعض نے 4 ذکر کی ہے، بعض نے 10 ذکر کی ہے. اور اس کے بعد حکومت کی طرف سے دوسرا فرمان جب جاری ہوتا ہے سختی کے ساتھ، تو جو لوگ تھے 2 یا 3 یا 4 وہ اور رجوع کر لیتے ہیں، حکومت کے موقف کی تائید کر دیتے ہیں. لہذا صرف 2 لوگ باقی رہ جاتے ہیں جو اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ قرآن یہ کلام الہی نہیں ہے. ایک تو امام احمد ابن حنبل اور دوسری شخصیت ہے محمد ابن نوح کی. صرف 2 عالم میدان میں بچتے ہیں. ان کا موقف یہ تھا کہ اگر ہم نے اس عقیدے کو مان لیا تو آئندہ کوئی بھی حاکم وقت آئے گا اپنی مرضی کے مطابق اسلام میں، قرآن میں، اس کے تعلق سے جو چاہے کرے گا. وہ سمجھے گا کہ ہم تو آزاد ہیں، ہماری کوئی مخالفت کرنے والا ہی نہیں ہے. اس لیے ان لوگوں نے کہا کہ جو بھی ہو جائے ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے. اور یہ فکر دامنگیر تھی کہ آئندہ اس فرقے کے، گمراہ فرقے کے جو ماننے والے ہیں یا جو فکر رکھتے ہیں، یہ افراد جب چاہیں گے جس طریقے سے چاہیں گے حاکم وقت کے دماغ پر مسلط ہو جائیں گے اور اسلام کو تحس نحس کرنے کی کوشش کریں گے. اس لیے امام احمد ابن حنبل نے اور محمد ابن نوح نے اس پیغام کو تسلیم نہیں کیا، جو بھی ہو جائے جان کی قربانی کیوں نہ دینی پڑے. اور علماء کا تیسرا گروہ تھا جس نے عزیمت کا راستہ چھوڑ کر رخصت کا راستہ اختیار کیا کہ شریعت میں اگر ایسے حالات آ جائیں کہ آپ کسی کی فکر سے، عقیدے سے متفق نہیں ہیں،
لیکن وہ آپ کو مجبور کر رہا ہے طاقت کی بنیاد پر زبردستی آپ سے کوئی چیز کروانا چاہتا ہے. کہا کہ قرآن میں اللہ نے فرمایا الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, جس بندے کو کلمہ کفر کے لیے مجبور کیا جائے زبان سے کلمہ کفر کہہ سکتا ہے لیکن دل سے نہیں, دل میں اس کو برا جانے لیکن زبان سے کلمہ کفر اپنی جان بچانے کے لیے کہا جا سکتا ہے. لہذا علماء کرام کی اکثریت نے اس موقف کو اختیار کیا اور کہا کہ ہم تو یہی مانتے ہیں کہ قرآن یہ کلام الہی, ولکنہو مخلوق کما یر الخلیفہ, لیکن قرآن یہ مخلوق ہے جیسا کہ خلیفہ کی یہ رائے ہے, ہماری رائے نہیں ہے. ہم تو کلام الہی مانتے ہیں لیکن چونکہ خلیفہ کہہ رہا ہے اور کہلوا رہا ہے سارے لوگوں سے, اس لیے ہم اس بات کو اپنی زبان سے کہہ دیا ہے. اور جب یہ فتنہ ختم ہو گیا اس کے بعد سارے لوگوں نے اس کی طرف رجوع کر لیا, جو پہلے اہل سنت جماعت کا یہ عقیدہ تھا. تو اس طریقے سے کفر یا عقیدہ مسلم رعایا پر مسلط کرنے کی حاکم وقت کی جانب سے کوشش کی گئی, لیکن امام احمد بن حنبل نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا. جب یہ بات مامون تک پہنچتی ہے, وہاں سے بغداد کے گورنر کو آرڈر آتا ہے کہ امام احمد بن حنبل کو اور محمد بن نوح کو, ان دونوں کو گرفتار کر کے میرے پاس حاضر کیا جائے. لہذا اس کے آرڈر کے مطابق دونوں لوگوں کو ایک اونٹ پر سوار کر کے لے جایا جاتا ہے. اور اس وقت مامون شام کی سرحدوں پر رومیوں سے جہاد میں مصروف تھا اور وہی مقیم بھی تھا, لہذا ان دونوں علماء اکرام کو اونٹ پر سوار کر کے وہاں لے جایا جاتا ہے. راستے میں ایک جگہ پڑتی ہے جس کا نام ہے رہبہ, دریائے فرات کے کنارے یہ گاؤں یا بستی تھی. اس گاؤں اور بستی سے ایک عام مسلمان نکل کے آتا ہے اور امام احمد بن حنبل کو آ کر سلام کرتا ہے, اور اس کے بعد امام احمد بن حنبل سے کہتا ہے یا ھذا انک وافد الناس, کہ میں تو ایک عام آدمی ہوں, عام مسلمان ہوں, لیکن آپ سارے مسلمانوں کے نمائندہ ہیں, سارے مسلمانوں کی جانب سے آپ قاصد ہیں, نمائندہ ہیں. فلا تکن شومن علیہم, لہذا آپ کی جانب سے ان کے تعلق سے کوئی بدبختی والا پیغام نہیں آنا چاہیے, یعنی آپ کا جو موقف ہے, جو عقیدہ ہے, وہی صحیح ہے. حکومت کچھ بھی کہے لیکن اس کو ماننا مت. اس کے بعد کہتا ہے کہ وَإِنَّكَ رَاسُ النَّاسِ الْيَوْمَ, اور آج تم تمام لوگوں کے امام کی حیثیت رکھتے ہو, تمام لوگوں کے سردار ہو تم اس وقت. فَإِيَّاكَ أَن تُجِيبَهُمْ إِلَى مَا يُرِيدُونَ, لہذا جو بات حکومت اور حکومت کے کارندے آپ سے کہلوانا چاہتے ہیں اس کو تسلیم ہرگز نہ کرنا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, فَيُجِيبُوا فَتَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ, اور اگر تم نے حکومت اور حکومت کے لوگوں کی بات مان لی تو ایسی صورت میں سارے لوگ اس بات کو تسلیم کر لیں گے. اگر تم نے اس بات کو تسلیم کر لیا اور سارے لوگوں کا گناہ تمہارے سر جائے گا, ایک غلط عقیدے کو اختیار کرنے کا جرم تمہارے ذمہ جائے گا سارے لوگوں کی طرف سے. کہا کہ وَإِن كُنْتَ تُحِبُّ اللَّهَ فَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَنْتَ فِيهِ, اگر اللہ سے تمہیں محبت ہے تو جس مصیبت میں گرفتار ہو اس پر صبر سے کام لو. فَإِنَّهُ مَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الْجَنَّةِ إِلَّا أَن تُقْتَلْ, تمہارے اور جنت کے درمیان صرف اتنا فاصلہ ہے کہ بس تم کو قتل کر دیا جائے. کہا وَإِنَّكَ إِن لَّمْ تُقْتَلْ تَمُتْ, اور اگر قتل کی نوبت نہیں آئی تو موت تو آنی ہی ہے. وَإِنْ عِشْتَ عِشْتَ حَمِيدًا, اور اگر اللہ تعالیٰ نے تم کو زندگی عطا فرمائی اس آزمائش سے نکلنے کے بعد تو تم سر اٹھا کر جیو گے اور نیک نامی لے کر زندگی گزارو گے. کبھی کبھی ایک معمولی انسان ایک بڑے انسان کو, دیندار شخص کو, امام کو, وقت کے امام کو
ایک ایسی نصیحت کر دیتا ہے کہ اس کا ہمت اس کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے. لہذا امام احمد کہتے ہیں کہ اس شخص کے نصیحت کرنے کے بعد میرا حوصلہ میری ہمت اور بڑھ گئی اور میں نے یہ طے کر لیا کہ مجھے اب یہ عقیدہ کچھ بھی ہو جائے تسلیم نہیں کرنا ہے. راوی کہتا ہے کہ جب یہ دونوں لوگ خلیفہ وقت کے لشکر کے نزدیک ہوئے اور تھوڑے فاصلے پر پڑاؤ ڈالا, اس کے بعد کیا ہوتا ہے, ایک خادم آتا ہے اور وہ خادم کس حالت میں آتا ہے, وہ یمسو دموہ بطرف ثوبہ ویقول, اپنی آنکھوں سے کپڑے کے ذریعے آنسو پوچھتے ہوئے خادم آتا ہے اور کیا کہتا ہے, امام احمد سے آ کر کہتا ہے یعز علیہ یا ابا عبداللہ, اے ابو عبداللہ تم میرے نزدیک بہت عزیز انسان ہو لیکن پریشانی کہاں ہے, کہ ان المامون قد سل سیفا لم یسلہ قبل ذالک, مامون نے اپنی نیام سے تلوار نکال لی ہے اور میں نے مامون کو اس سے پہلے کبھی ایسا کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. اس لیے خطرے کی بات ہے یہ آپ کے لیے. اور کیا ہے, وَإِنَّهُ يُقْسِمُ بِقَرَابَتِ مِن رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم, اور حاکم وقت اللہ کے رسول کے خاندان سے اپنی قرابت کی قسم کھا کر کہتا ہے, کیا کہتا ہے, لَئِن لَمْ تُجِبْهُ إِلَى الْقَوْلِ بِخَلْقِ الْقُرْآنِ لَيَقْتُلَنَّكَ بِذَلِكَ السَّيْفِ, اگر تم نے اس بات کو تسلیم نہیں کیا کہ قرآن یہ مخلوق ہے تو اسی تلوار سے تم کو قتل کر دے گا. یہ فیصلہ ہے حاکم وقت کا. یہ بات سننے کے بعد امام احمد بن حنبل ایسے حالات میں جہاں کوئی ساتھ دینے والا نہ ہو اور جہاں کوئی مدد کرنے والا نہ ہو, ہمارے کتنے ایسے مسلمان بھائی ہیں جو ایسے حالات میں کس کو پکارتے ہیں, معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کو پکارتے ہیں یا غوث المدد عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے مدد مانگتے ہیں. آئیے سنیے اس امام نے کس سے مدد مانگی ہے. جب اتنا خطرناک ماحول سننے کے بعد امام احمد کیا کرتے ہیں, فجفا الامام احمد علی رکبتیہ, اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ رمقا بطرف الی السماء, آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں دعا کرتے ہیں, سیدی غرا حلم کا حاضر الفاجر, اللہ تعالی کی بارگاہ میں کہتے ہیں اے میرے آقا تیرے حلم نے تیری رحمت نے تیری بردباری نے اس فاجر حاکم کو دھوکے میں ڈال دیا ہے, تو نے اس کو تھوڑی سی مہلت دی ہوئی ہے اور آج یہ سمجھتا ہے کہ میں جس طریقے سے چاہوں اپنے عقیدے کو منوا سکتا ہوں, قتل بھی کرا سکتا ہوں اور سزائیں دے سکتا ہوں. اس نے بہت سارے علماء کرام کو سزائیں بھی دی ہوئی ہیں. اپنی قوت اور اقتدار کے بلبوتے پر یہ دھوکے میں مبتلا ہے. تو امام احمد یہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالی کی بارگاہ میں, اس کے بعد کہا کہ حتی تجرع علی اولئک بالضرب والقتل, اور یہ اس قدر دھوکے میں مبتلا ہے کہ یہ شخص لوگوں کو مارنے میں لوگوں کو قتل کرنے میں جری ہو گیا ہے. بہت سے علماء کرام کو اس نے قتل کیا ہوا ہے. اس کے بعد دعا کرتے ہیں اللہم فَإِن يَكُنِ الْقُرْآنُ كَلَامُكَ غَيْرَ مَخْلُوقٍ, اے اللہ تعالیٰ اگر قرآن تیری کتاب اگر یہ تیرا کلام ہے مخلوق نہیں ہے جیسا کہ میں عقیدہ رکھتا ہوں اور اہل سنت والجماعت کا یہی عقیدہ ہے, فَأَكْفِنَا مَعُونَتَهُ, لہذا اللہ تعالیٰ تو اس فاسق و فاجر حاکم سے اور اس کی مشقتوں سے ہمیں نجات دے دے. یہ دعا کرتے ہیں امام احمد بن حنبل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں. اس کے بعد راوی کہتا ہے قَالَ فَجَاهُمْ الصَّرِيخ بِمَوْتِ الْمَامُونَ فِي الثُّلُثِ الْأَخِيرِ مِنَ اللَّيْلِ, راوی کہتا ہے کہ امام احمد بن حنبل نے یہ دعا کی اللہ رب العزت سے کہ اللہ رب العزت اس ظالم شخص کا سامنا نہ کرنا پڑے مجھے, تو رات کے انتہائی حصے میں
چیخو پکار کے ساتھ اس خلیفہ وقت کی موت کی خبر آتی ہے. مورخین لکھتے ہیں کوئی بیماری نہیں، کوئی تھکاوٹ نہیں، کوئی پریشانی نہیں لائق تھی، جس وقت اس خلیفہ وقت کو موت آئی ہے. اور علماء نے لکھا ہے کہ رات کی تاریکی میں مظلوموں کی آہوں کے تیر بڑے سے بڑے ظالموں کو دنیا سے نیست و نابود کر سکتے ہیں، اور ایسا ہوا ہے، آج بھی ہو سکتا ہے اور کل بھی ہو سکتا ہے. اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا اتقوا دعوت المظلوم، مظلوم کی بد دعا سے بچنا. فإنها تصعد الى السماء كأنها شرارة، مظلوم کی بد دعا آسمان کی طرف اتنی تیزی سے جاتی ہے گویا کہ آگ کی چنگاری ہو، کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے درمیان اور مظلوم کی بد دعا کے درمیان، جیسا کہ دوسری حدیث کا مفہوم ہے. اور دوسری حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا ایاکم ودعوت المظلوم وان کانت من کافر، مظلوم کی بد دعا سے اپنے آپ کو بچانا اگرچہ مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو. کیوں؟ فإنه ليس لها حجاب دون الله، اللہ کے درمیان اور اس کی بدعا کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. یہ امام احمد ابن حنبل کی بدعا کہیے یا ان کی کرامت کہیے کہ ایک حاکم وقت ان حالات سے دوچار ہو کر دنیا سے چلا گیا. اور آج بھی نہ جانے کتنے ایسے لوگ ہیں، کتنے ایسے ظالم ہیں، اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو تھوڑی سی مہلت دی ہوئی ہے تو وہ یہ محسوس کرتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی حکومت اقتدار کے نشے میں جو چاہے اس کے بلبوتے پر ہم لوگوں سے کروا سکتے ہیں اور کرا سکتے ہیں. لیکن ہر شخص کو مظلوموں کی آہوں سے، ان کی کراہوں سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اسلاف، اپنے ائمہ کی زندگی کے حالات سے کچھ سیکھنے کی، کچھ سمجھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی امام کے سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.